बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मुस्लिम देशों ने भी बहुत बड़ा ऐलान कर दिया है। किस चीज़ को लेके ऐलान किया है देखते हैं, सुनते हैं। Let's start. एक तरह से इसने मुसलमान मुल्कों के साथ जंग का ऐलान कर दिया है। जंग, खुल के जंग। यूरोप के दो मुल्क हैं, स्वीडन और डेनमार्क। छोटे छोटे मुल्क हैं, लेकिन उन्होंने बड़ी शरारत की कि स्वीडन में तो 2 दफ़ा कुरान की बेहुरमती हुई और डेनमार्क में 1 मरतबा कुरान की बेहुरमती की गई। तो सारी दुनिया में उसके खिलाफ गम गुस्सा है और हमें भी उसका बहुत अफसोस है। OIC ने गैर मामूली एग्जीक्यूटिव कमेटी का इजलास बुलाया और स्वीडन की जो खुसूसी एलची का हक था वो मुअत्तल कर दिया, नाराज़गी जाहिर करी। राब्ता आलम इस्लामी ने भी बहुत सख्त उसके ख़िलाफ़ फ़ैसला किया कुरान की बेहुरमती करने की। उन्होंने कहा कि जो बैनुल अक़वामी शहरी और सियासी हुकूक़ का बैनुल अक़वामी मुआहिदा है, बैनुल अक़वामी मुआहिदा है ना एक, कि भाई हर मुल्क को किस तरह रहना है, बैनुल अक़वामी सारी दुनिया के लोग। तो उन्होंने कहा उसके आर्टिकल 19 और 20 की रूह के ख़िलाफ़ है। ईरान में मुज़ाहरे हुए, इराक़ में मुज़ाहरे हुए। शाह सलमान जो सऊदी अरब के बादशाह हैं, तो उन्होंने बहुत सख्त कहा कि कोई जवाज़ कबूल नहीं, कोई उज़्र कबूल नहीं। कुरान की जिन्होंने बेहुरमती की है वो माफ़ी के काबिल ही नहीं है। ईरान के जो बड़े लीडर हैं, रूहानी पेशवा खामेनेई, तो उन्होंने तो ये कहा कि स्वीडन जो है ये एक तरह से इसने मुसलमान मुल्कों के साथ जंग का ऐलान कर दिया है। जंग, खुल के जंग, मुखालिफत। और उन्होंने कहा कि इस्लामी मुल्कों का जो अदालती निज़ाम है, जो अदालत है, किसी भी अदालत, तो ये जितने भी मुल्ज़िम हैं, मुजरिम हैं, इनको इस्लामी अदालत के सुपुर्द किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि अदालत के सुपुर्द होना चाहिए इन लोगों को। तो हम तो यही कहते हैं, देखिए वावेला तो मच रहा है। इस्लामी मुल्क भी बहुत नाराज़गी जता रहे हैं। हम तो ये कहते हैं सीधे सीधा मामला है, इस्लामी मुल्कों को अपने सिफारती ताल्लुकात ख़त्म कर देने चाहिए। इस्लामी मुल्कों को स्वीडन और डेनमार्क की बनाई हुई तमाम चीज़ों का प्रोडक्ट जितनी है उनका बाइकाट करा देना चाहिए। चलिए वो तो कर रहे हैं जो कर रहे हैं, लेकिन हम लोगों को भी कुरान शरीफ के जो इस तरह की हरकतें कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ हमारे अंदर भी कुछ ना कुछ नाराज़गी का जज्बा क्या है कि हम कुरान शरीफ से मोहब्बत करें और कुरान शरीफ को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, ज़्यादा पढ़ें। वो तो बेहुरमती कर रहे हैं, लेकिन हम कुरान शरीफ को ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ें, एहतराम करें, कुरान का एहतराम, ताकि उन लोगों का जवाब हो सके। तो बड़ा हमें भी दुख है इस बारे में। अब हम ये तो नहीं कहेंगे, ईरान के अंदर तो बहुत जुलूस निकल रहे हैं, इराक़ के अंदर तो बहुत जुलूस निकल रहे हैं और मुल्कों में भी निकल रहे हैं, लेकिन अगर हम जुलूस नहीं निकाल सकते तो कम अज़ कम हम इस मामले में अपने अंदर कोई बेदारी लाएं। और हम तो यही चाहते हैं कि स्वीडन और डेनमार्क, इनकी बनाई हुई जो चीज़ें हैं उनका बाइकाट होना चाहिए। भारत जो है एक सेकुलर मुल्क है। भारत के अंदर कम से कम ये कानून ये बना हुआ है कि भाई हर मज़हब को बराबर हक है। जमहूरियत है यहाँ पर इंसाफ भी है, यहाँ पर मुसावियाना हक भी है, इक्वलिटी है, यहाँ पर लिबर्टी है, आज़ादी है, मजहबी आज़ादी, यहाँ पर फ्रेटर्निटी है, सबकी बाहमी मोहब्बत। यहाँ पर
ہر ایک کا سمان بھی ہے، عزت ہے، لیکن ہمیں کبھی افسوس ہوتا ہے دیکھ کر کہ جو ہمارا سنویدھان بنا ہوا ہے، جو ہمارا قانون بنا ہوا ہے، آئین بنا ہوا ہے، اس کا ایک آرٹیکل 15 اور آرٹیکل 25 آئین کا اگر اس پہ عمل ہو جائے صحیح طرح سے تو ملک کے اندر بہت اچھا ماحول بن سکتا ہے کہ بھئی ہر ایک کا حق، ہندو ہے، مسلم ہے، سکھ ہے، عیسائی ہے، جین ہے، بودھ ہے، پارسی ہے، دلت ہے، ایس سی ہے، ایس ٹی ہے، آدیواسی ہے، او بی سی ہے، کوئی بھی ہے، سب برابر. ویری امپورٹنٹ، ایکوالٹی از ویری امپورٹنٹ. اس پہ اگر صحیح طریقے سے ہو جائے، انہوں نے بالکل ماشاءاللہ بہت اچھی بات کہی ہے. اور انہوں نے جو ایک چیز سٹارٹنگ میں بولی کہ اور ان کے ساتھ بالکل بھی رحم نہیں کرنا چاہیے، بالکل بھی رحم نہیں کرنا چاہیے. جو انہوں نے قرآن کے ساتھ کیا ہے ان کو جلد سے جلد سزا دینی چاہیے جن لوگوں نے قرآن کی بے حرمتی کی ہے. بٹ انہوں نے ایک اور چیز کہی مسلمانوں کے بارے میں کہ ہم مسلمان کیا کر رہے ہیں قرآن کے ساتھ. آپ خود سے سوچ کے دیکھو کہ آپ کے گھر میں قرآن ہے، آپ کے گھر میں قرآن کہاں پہ ہے؟ آپ نے لاسٹ ٹائم قرآن کو کب اٹھایا تھا؟ کب قرآن کو اٹھا کے ترجمے کے ساتھ پڑھا تھا؟ اگر آپ نے پڑھا بھی تھا تو کیا آپ نے کبھی قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھ کے سمجھنے کی کوشش کری ہے؟ اب ایک چیز بتائیے، جس شخص نے قرآن کی بے حرمتی کی ہے اس نے بہت غلط کیا، بہت غلط، بہت زیادہ غلط. اس کو اس کی سزا ملنی چاہیے. بٹ واٹ اباؤٹ اس؟ ہم جو کر رہے ہیں قرآن کے ساتھ، قرآن ہمارے لیے نازل ہوئی، ہم مسلمانوں کے لیے، ہر ایک انسان کے لیے، صرف مسلمانوں کے لیے نہیں. آئی ایم ویری سوری، قرآن از فار ایوری ون، قرآن از فار ایوری ون، ایچ اینڈ ایوری ون آن دس ارتھ. ہر ایک انسان کے لیے نازل ہوئی ہے. ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک شخص کے نبی ہیں، ہر ایک شخص کے، ہر کسی کے نبی ہیں. حالانکہ کوئی مانتا انہیں، کوئی نہیں مانتا، ابھی ہم اس میں نہیں جائیں گے، بٹ ہر انسان کے نبی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کیا ہم قرآن کی بے حرمتی نہیں کر رہے ہیں؟ قرآن کو ہم نے الماری کے اوپر، کہیں کسی تابوت میں، کسی الماری کے اندر چھپا کے اچھے سے سجا کے رکھا ہوا ہے، بٹ اس کو کبھی نکال کے پڑھا نہیں، اس کو کبھی ہم نے ترجمے کے ساتھ پڑھا نہیں. اگر پڑھا بھی تو ہے صرف عربک میں پڑھا ہے اور اس کا ہمیں ترجمہ ہی پتہ نہیں ہے، اس کا پتہ ہی نہیں ہے کہ اس میں ایگزیکٹلی لکھا کیا ہوا ہے. ہم نے نہ کبھی حدیث پڑھی، نہ کبھی ہم نے حدیث سنی. ہم جمعے کے خطبات میں جاتے ہیں، وہاں پہ جا کے تھوڑی بہت جو چیزیں ہیں وہ بھی جلدی جلدی میں، وہ بھی عین وقت پہ جاتے ہیں، خطبہ بھی نہیں سنتے ہیں. نہ ہی ہمیں حدیث کے بارے میں پتا، پھر نہ ہی ہمیں قرآن کے بارے میں پتا. پھر اس کے بعد لوگ مجھے کمنٹ میں بولتے ہیں بھائی آپ کون سی کتاب پڑھتے ہو، آپ کون سا ایسا بک پڑھتے ہو جس سے آپ کی نالج گین ہوئی. بھائی میں یہی کرتا ہوں، میں بیان سنتا ہوں، میں قرآن پڑھتا ہوں، اس سے میں نالج گین کرتا ہوں. میں نے کوئی الگ چیز، میں کوئی فرشتے والا سین تھوڑی ہے بھائی کہ مجھے کوئی اوپر سے کچھ ایسا نالج آ گئی ہے تو میں نے کیا. بھائی نہیں، 3 سال سے سن رہے ہیں ہم، ڈیلی کانوں میں پڑھ رہی ہے چیزیں، ہر روز ایوری سنگل ڈے کچھ نہ کچھ اسلامک چیز سیکھتا ہوں 3 سال سے. سوچو آپ. تو جو انسان مسلسل ایسے کرتا جائے گا، سیکھتے جائے گا، اس کا میچورٹی لیول کتنا بڑھے گا آپ دیکھو، اور وہ انسان آگے کتنا بڑھے گا. تو ہمیں یہی کرنا ہے کہ ہم قرآن کو ایٹ لیسٹ، میں یہ نہیں بول رہا ہوں ایک دن میں پوری قرآن پڑھو، آپ یار ایٹ لیسٹ ایک لائن سیکھو، ایک 2 لائن پڑھو، اس کا ترجمہ پڑھو، سیکھو، سمجھو. پڑھنا نہیں آتا تو سنو. اتنی ساری لائک اردو ٹرانسلیشن میں کلاسز ہیں یوٹیوب کے اوپر. کوئی اچھا علماء دیکھ کے آپ ان کی اردو ٹرانسلیشن سنو، سمجھو. یہ کرو، میں بھی وہی کرتا ہوں. پلیز یار کرو، ٹھیک ہے جی. جزاک اللہ خیر، فی امان اللہ.